आदाब, सलाम। मैं अकरम परवेज़, सदर शोबे उर्दू, हिंदू कॉलेज मुरादाबाद। उम्मीद करता हूँ कि तमाम तलबा व तालबात खैर व आफियत से होंगे। कोविड-19 की महामारी के इस दौर में सरकारी हिदायत को मुकम्मल तौर पर ख़ुद की ज़िंदगी में नाफिज कर रहे होंगे। सोशल डिस्टेंसिंग को कायम करने के साथ साथ खुद, समाज, शहर और देश के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशा होंगे। आज जिस मौजू पर हमारी गुफ्तगू होगी या जो मौजू मैं आपके सामने रखूँगा वो दरअसल असासी बुनियादी नोयत का होगा। वो ये है कि अदब क्या है और बतौर मज़मून के इसका इंतखाब करने से हमें मुस्तक़बिल में किस किस तरह के फ़वाइद हासिल होंगे। ज़ाहिर है कि आप कश्मकश में होंगे कि बतौर मज़मून के आपने तो उर्दू को मुंतखब किया है, लेकिन उस्ताद कह रहे हैं कि अदब का इंतखाब किया है। इसका आसान लफ्ज़ों में जवाब यूँ होगा कि आपने बतौर मज़मून उर्दू का इंतखाब तो किया, लेकिन ये महज ज़बान के मुताले तक महदूद नहीं है। यानी इसमें ज़बान की सरफ़ी और नहवी सिफ़ात के साथ साथ इस ज़बान में शामिल तहज़ीबी, समाजी और सक़ाफ़ती एहसासात का मुतालिया भी किया जाएगा। दरअसल अदब जो है वो सक़ाफ़त का मज़हर है और ज़बान अदब के इज़हार का वसीला है। इस तरह हमारे सामने दो बुनियादी अल्फाज मौजूद हैं, दो बुनियादी इस्तिलाहात मौजूद हैं। पहली ये कि ज़बान और दूसरी अदब। अब हम पहले तसव्वुर या जिसे इस्तिलाह कह लीजिए को हल करने या समझने की कोशिश करते हैं। यानी ज़बान क्या है, उसकी तारीफ़ अगर हमें करनी है या अगर हमें किसी को ये समझाना है कि ज़बान किसे कहते हैं तो हम कैसे कहेंगे। ज़बान असलन और उसूलन इज़हार का वसीला है, यानी ज़बान ज़ाहिर करने का ज़रिया है। यहाँ सवाल है कि किस चीज़ को ज़ाहिर करने का। भाई सोचता है तो आदमी कि किस चीज़ को ज़ाहिर करने का ज़बान ज़रिया है, तो इसका जवाब है ज़ात को या खुद के ज़हन को या जो कुछ हमारे दिमाग में है उन सब को अगर ज़ाहिर करना है तो हमें एक वसीले की ज़रूरत महसूस होगी, एक ज़रिए, एक मीडियम की एहतियाज यानी हाजत यानी ज़रूरत होगी। और इस वसीले का काम जो शय करती है उसे ज़बान के नाम से जाना जाता है। इस बात को मैं एक बार फिर दोहराता हूँ। ज़बान असलन और उसूलन इज़हार का वसीला है, यानी ज़बान ज़ाहिर करने का ज़रिया है। यहाँ सवाल है कि किस चीज़ को ज़ाहिर करने का, तो इसका जवाब है ज़ात को या खुद के ज़हन को या जो कुछ हमारे दिमाग में है उन सब को अगर ज़ाहिर करना है तो हमें एक वसीले की ज़रूरत महसूस होगी, एक ज़रिए, एक मीडियम की एहतियाज यानी हाजत होगी। और इस वसीले का काम जो शय करती है उसे ज़बान कहा जाता है। इंसान बोलकर अपने दाखिल को यानी जो कुछ वो सोचता है, जो कुछ वो महसूस करता है, जो कुछ वो समझता है का इज़हार करता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि ज़बान इंसानी मामलात में ख़यालात, तसव्वुरात, एहसासात, जज्बात, फ़िक्रियात वग़ैरह को ज़ाहिर करने का वसीला है। यहाँ जब हम ज़बान की बात कर रहे हैं तो इसका मफ़हूम दरअसल ये है कि हम तक़रीरी ज़बान की सिफ़ात व ख़ुसूसियात को रोशन कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं, उसका इज़हार कर रहे हैं।
اب آپ کے لیے ایک نیا لفظ، ایک نئی اصطلاح اور موجود ہوئی کہ تقریری زبان سے کیا مراد ہے۔ زبان کے دو روپ ہیں جیسا آپ سب جانتے ہیں، یعنی ایک وہ جو بولی جاتی ہے اور دوسری وہ جو لکھی جاتی ہے۔ زبان صرف بولنے کی سطح پر جس قسم کے معاملات کو آپ کے سامنے بیان کرتی ہے، لکھنے کی سطح پر بھی آپ انہی چیزوں کو ہی بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ اب زبان کے حوالے سے ایک نیا تصور، ایک نئی اصطلاح اور آپ کے سامنے روشن ہونے والی ہے، جسے ہم رسم الخط یا رسم خط کہتے ہیں۔ اب رسم خط کیا ہے اور رسم الخط کسے کہا جاتا ہے؟ مان لیجئے زبان خیال ہے یا کوئی فکر ہے یا کچھ بھی جو ابھی آپ کے ذہن میں، آپ کے دماغ میں ہے، جو کچھ بھی آپ کے ذہن میں، آپ کے دماغ میں موجود ہے، وہ سب کچھ زبان ہے، اسے ہم زبان مان لیتے ہیں۔ اس بات کو، خیال کو، فکر کو جب آپ کاغذ پر منتقل کرتے ہیں یعنی لکھتے ہیں تو وہ تحریر، وہ لکھاوٹ ہی رسم الخط ہے، جسے انگریزی میں اسکرپٹ کہتے ہیں اور ہندی میں اسے لپی کہتے ہیں۔ کسی بھی زبان کی روح، اس کی جان، اس کی شناخت، اس کی پہچان، اس کا اعتماد یہی رسم خط ہے۔ اگر یہ زبان کے پاس نہ ہو تو اس کا علیحدہ وجود قائم کرنا ہی ممکن نہیں۔ اس لیے جب ہم کسی زبان کو سیکھتے ہیں تو سب سے پہلے اس کا رسم خط ہی سیکھتے ہیں۔ آپ نے بھی جب اردو زبان سیکھنے کا آغاز کیا ہوگا تو سب سے پہلے الف، ب، ت، ث وغیرہ پڑھنا شروع کیا ہوگا اور پھر رفتہ رفتہ آپ نے انہیں جوڑنا سیکھا ہوگا اور اس کے بعد آپ نے جملے بنانے سیکھے ہوں گے۔ اس طرح آپ نے رسم الخط پر عبور حاصل کیا ہوگا اور دھیرے دھیرے زبان کی باریکیوں سے واقف ہو کر اس کی لطافتوں سے محظوظ ہونے کا ذوق آپ کے اندر پیدا ہوا ہوگا۔ اردو کا رسم خط جو ہے اسے فارسی رسم خط کہتے ہیں، جسے نستعلیق کہا جاتا ہے۔ جیسے انگریزی میں اسکرپٹ کہتے ہیں، ہندی میں دیوناگری اس کا نام ہے اور پنجابی کی جو اسکرپٹ ہے اسے گرمکھی بولتے ہیں۔ اب کل ملا کر دیکھیں تو ہماری جو آج کی بحث رہی ہے وہ زبان کے حوالے سے رہی ہے۔ ہم نے آج زبان کے بارے میں بنیادی باتیں سیکھیں، یعنی زبان ایک وسیلہ ہے جو دو یا زیادہ افراد کے مابین کنیکشن پیدا کرتا ہے۔ اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ زبان انسانی ذات کے اظہار کا وسیلہ ہے۔ زبان خیالات و فکر، احساس و جذبہ ہے جس کا اظہار زبان کرتی ہے، جس کا بیان زبان کرتی ہے، اور ان سب کو بیان کرنے کا جو آلہ ہے وہ زبان ہے۔ خدا نے ہمیں آلۂ نطق دیا ہے جو ہماری قوت گویائی کا اظہار ہے۔ ہم انسانوں نے دنیا کے الگ الگ خطوں میں الگ الگ زبانوں کی شکلیں، الگ الگ زبانوں کی تشکیل کی اور اسی کے ذریعے اپنے احساس و خیال کو پیش کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف انسانوں کے پاس ہی اپنے فکر و خیال اور احساس و جذبے کو بیان کرنے کا ذریعہ موجود ہے، بلکہ اس دنیا میں جتنے بھی جاندار پائے جاتے ہیں سب کے اندر اپنے ہم جنسوں کے ساتھ ساتھ رابطہ بنانے، کنیکٹ ہونے کا مادہ موجود ہے۔ شیر کی غراہٹ ہو، چڑیوں کی چہچہاہٹ ہو، گھوڑے کی ہنہناہٹ ہو، کتوں کا بھونکنا ہو
یہ سب ان سب کی زبانیں ہیں، مگر چونکہ انسان نے اتنی ترقی کرنے کے باوجود بھی انہیں ڈیکوڈ کرنے میں کامیابی حاصل نہیں کی ہے، اس لیے ہم اسے سمجھ نہیں پاتے۔ لیکن جیسے جیسے ہم ان کے قریب ہوتے ہیں، انہیں اپنے ساتھ رکھتے ہیں، ہم ان کے احساس کو بھی سمجھنے لگتے ہیں۔ یوں زبان جو ہے وہ رابطہ ہے، وسیلہ ہے، ذریعہ ہے، جو احساس کو احساس کے ساتھ، فکر کو فکر کے ساتھ، خیال کو خیال کے ساتھ جوڑتا ہے۔ یہاں ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ اگلے لیکچر میں ہم ادب کی تفہیم و تعبیر کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔ سلام۔